کیا آپ کو پاکستان کے گندم کے کرائسس کے بارے میں معلوم ہے؟ ہاں جی. کیا آپ یہ ہماری آڈینس کو 2 منٹ میں ایکسپلین کر سکتے ہیں؟ ہاں کیوں نہیں. شروع کریں. پاکستان آج کل آٹا یا یوں کہیے گندم کے بحران کا شکار دکھائی دیتا ہے. کہیں روٹی چھوٹی ہو رہی ہے تو کہیں آٹا مہنگا. پاکستان ایک زرعی ملک ہے اور گندم اس کی سب سے بڑی فصل اور بنیادی غذا کا حصہ بھی ہے. ایسے میں یہ بحران کیوں آیا؟ آئیے اس کی وجہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں. یونائٹڈ نیشنز کے اعداد و شمار کے حساب سے پاکستان گندم کی پیداوار میں دنیا کا 8واں بڑا ملک ہے. پاکستانی ہر سال تقریباً 2,60,00,000 ٹن گندم استعمال کرتے ہیں اور اس سال اس کی پیداوار 2,52,00,000 ٹن تھی، جو کہ سرکاری اعداد و شمار سے تھوڑی کم تھی. پچھلے سال کا ذخیرہ تقریباً 30,00,000 ٹن تھا. اس حساب سے پاکستان میں اس سال 22,00,000 ٹن گندم زیادہ موجود ہونی چاہیے تھی. اسی بنیاد پر حکومت نے 5,00,000 ٹن گندم ایکسپورٹ کرنے کا فیصلہ کیا، تاکہ روپے کی قدر کم ہونے کا فائدہ اٹھایا جائے اور لگے ہاتھوں کچھ فورن ایکسچینج بھی کما لی جائے. اس کے علاوہ 6,00,000 ٹن گندم پولٹری کی صنعت کو مرغی کی فیڈ کے طور پہ دی گئی. اس کے بعد بھی ملک میں 11,00,000 ٹن گندم موجود ہونی چاہیے تھی، لیکن دسمبر آیا اور حساب لگایا تو دیکھا یہ تو گڑبڑ ہو گئی. ملک میں گندم ضرورت سے کم ہو گئی. یہ کیا ہوا؟ آخر اضافی گندم گئی کہاں؟ حکومت اس بات کا ابھی تک جواب نہیں دے سکی، لیکن ماہرین اس کی 2 وجوہات بتاتے ہیں. پہلی بات یہ کہ حکومت نے جو اندازہ لگایا تھا کہ ملک میں 2.5 کروڑ ٹن گندم کی پیداوار ہوئی ہے، وہ غلط ہے. اور دوسری بات، شاید یہ اندازہ بھی غلط تھا کہ ملک میں 30,00,000 ٹن گندم کے ذخیرے موجود ہیں. اسی لیے ان 2 غلط اندازوں کی بنیاد پر گندم کو ایکسپورٹ کرنے اور پولٹری کی صنعت کو گندم دینے کی وجہ سے ملک میں گندم ضرورت سے کم ہو گئی، اور تھوڑی بہت گندم سمگل ہونے کی وجہ سے بھی لیک ہو گئی. اسی لیے جنوری میں حکومت نے 3,00,000 ٹن گندم امپورٹ کرنے کا فیصلہ کیا. اب کیونکہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں گندم، ڈالر اور ڈیزل مہنگا ہو گیا تھا، تو ایکسپورٹ ہونے والی گندم کے مقابلے پاکستانی حکومت مہنگے داموں گندم امپورٹ کرنے پر مجبور ہو گئی. اسی لیے آٹا مہنگا ہو گیا اور روٹی چھوٹی ہو گئی. یا مجھے لگتا ہے تم نے میری چائے ٹھنڈی کرا دی ہے.